تستمعون إلى برنامج سؤال على الهاتف. سؤال على الهاتف من المملكة العربية السعودية. راديو فرد كول كركي سؤال كر سكتاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله عن المستمعين خير الجزاء. كيف سعد حسنه الله ذكر في لقاء سابق وحلقة سابقة بأن الدعاء بأن الصدقة عن جميع المسلمين عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم صدق عن صدق الشخص في صدقة أرواح عن جميع المسلمين أن هذا لا أصل له بل أنكره كثير من العلماء. كيف نجيب على النبي صلى الله عليه وسلم عندما ضحى بكبش واحد عن أمته؟ عن أمتي. أوكي. سؤال براهيم هي. سؤال ثاني. السؤال الثاني بخصوص صلاة الجمعة. جمعة كي بارمة؟ أرمي لسد خاكي بارمة. أن المأموم ينظر في الإمام طوال الخطبة الأولى والثانية حيث أنه ما يصرف النظر على الإمام. دو سؤال. السنة. كيف تعيد مرة ثانية؟ إمام خطبة ما جلوس واجتماع لخطبة الإمام صلاة الجمعة. قبل السنة أن ينظر إليه. أن ينظر إلى الإمام. جمعہ کے دن جب نماز پڑھنے جاتے ہیں کیا مقتدی کو امام کو دیکھتے رہنا چاہیے؟ کیا امام کی طرف ہی نظر ہونی چاہیے؟ سؤال الثالث. سؤال الثالث خطبہ يتكلم عن موضوع مثلا عن بر والدین مثلا وتجدهم مثلا مقصرا في بر والدین. بعض خطبہ بر الوالدین پر خطبہ دیتے ہیں لیکن وہ حق ادا نہیں کر پاتے. چوتھا سوال. هل صحيح ان الرجل اذا بلغ 60 سنة اگر 60 سال کا کوئی ہو جائے تو ينقص عقله وكذلك سائر ينقص عقله؟ سؤال بتاعنا العقل حديث عقله النقص 60 سال کی عمر میں کیا عقل ناقص ہو جاتی ہے؟ کیونکہ پوری دنیا میں میرے خیال سے 60 سال کے بعد ریٹائرمنٹ ایج ہوتی ہے نا تو اسی لیے شاید یہ کہا ہے. ویسال عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ضحى بكبش عن امتي. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے امت کی طرف سے صدقہ دیا ہے جميع المسلمين او اهداء العباده اهداء ثواب العباده لجميع المسلمين من العلماء من اجاز ذلك ولكن الأظهر الله أعلم عدم مشروعية هذا كما قدر هذا الإمام تيمية وجمع محققين من أهل العلم. أوكي. لأن هذا لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم. عبادات التوقيف. عبادات من توقيف هي وعبادات كا تحفة किसी को देना جائز نہیں ہے. أمة محمد صلى الله عليه وسلم لأنه هي سنة مؤكدة ضحى النبي صلى الله عليه وسلم عنهم لأجل هذا. نعم. تو شیخ فرما رہے ہیں کہ جو ایصال ثواب کے طریقے لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ مشروع سنت سے ثابت نہیں ہے. اب خطبے میں لوگ الامر بالانصات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے وہ خطبے میں مقتدی کا خاموش رہنا اور غیر ضروری حرکت کرنا منع ہے. آپ اگر اپنے ساتھی کو یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ آپ خاموش رہیں حرکت نہ کریں تب اس کی بھی ممانعت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی ممانعت. تو خطبے میں امام کو دیکھنا شرط نہیں ہے بلکہ خاموش رہنا شرط ہے. یعنی يقصر احيانا في بعض المواضيع ولكن ينصح بها فهل هذا يدخل في قول الله تعالى وتنسون انفسكم؟ لا يدخل هذا. شیخ ابر مانے کہ اگر کوئی کسی موضوع پر اس کا حق ادا نہیں کرتا تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو قرآن کریم ہے نا تأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم تو یہ اس کے ضمن میں نہیں آتا. لمن اتى بالمعروف وكما قال بعض السلف لو كان لا يأتي المعروف الا من يأتيه ولا ينهى عن المنكر إلا من تركه لعطل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. والذم في قول الله تعالى تأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم إنما هو الذم على تركهم فعل هذا الخير
اگر اس آیت کے ضمن میں کوئی آتا ہے تو وہ وہ شخص ہے جو لوگوں کو برائی کی تو تلقین کرتا ہے کہ برائی سے بچیں اور اپنے آپ اس کا مرتکب رہتا ہے، تو ایسا شخص اس کے اس وعید میں شامل ہے. كما ذكرنا عن يعني بعض السلف انه قال انه لو كان لا يامر بالمعروف الا من ياتيه ولا ينهى عن المنكر الا من تركه لعطل الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. فالانسان مطلوب منه امران، مطلوب منه اولا ان ياتي بهذا المعروف. بہت سے لوگ امر بالمعروف والنهي عن المنكر میں بھی بیلنس یا اعتدال پسند نہیں ہوتے ہیں، اپنی مرضی سے امر بالمعروف کرتے ہیں، کسی کو کرنا ہے کسی کو نہیں کرنا ہے، تو ان یہ بھی اس کا حق ادا نہیں ہے. تو یہ جو چوتھا سوال، 60 سال کا عمر اگر ہو تو کیا اس کی عقل ناقص ہو جاتی ہے؟ غیر صحیح. اللہ اکبر، میری عمر زیادہ ہو گئی ہے تو کہہ رہے شیخ 60 سال سے زیادہ تو عمر عقل بڑھتی ہے، انسان کا تجربہ بڑھتا ہے، اس کی تعلیم علم میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے وقار میں اضافہ ہوتا ہے، لوگ اس کو عزت اور بالکل میں شیخ کی بات سے بالکل متفق ہوں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یا جی بالکل.